बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, यूनिट नंबर 6 और लेसन का नाम है अ फिट एंड हेल्दी लाइफ। अ फिट एंड हेल्दी लाइफ, एक मुकम्मल सेहतमंद ज़िंदगी। बेटा, इसके कुछ प्री रीडिंग क्वेश्चंस हैं। लुक एट द गिवन पिक्चर बिलो एंड गेस व्हाट इज़ हैपनिंग। इस तस्वीर को देखना है और इसमें आपने बताना है कि क्या हो रहा है। डू यू थिंक पर्सनल हाइजाइन इज़ इम्पोर्टेंट। क्या आप सोचते हैं पर्सनल ज़ाती हाइजाइन सफाई, अपनी ज़ाती सफाई इज़ इम्पोर्टेंट ज़रूरी है। क्या आप समझते हैं कि अपनी ज़ाती सफाई बहुत ज़रूरी है। तो ये दो क्वेश्चन हैं बेटा, प्री रीडिंग क्वेश्चन इन्हें हम कहते हैं। इनके आंसर मैंने लिखे हुए हैं और इस चैप्टर के रीडिंग के एंड पे आपको वो भी करवा दिए जाएंगे। लुबना एंड हर क्लासमेट्स, लुबना और उसकी हम जमात वर वेरी एक्साइटेड, बहुत पुरजोश थे। बिकॉज, क्योंकि डॉक्टर हरून वाज कमिंग, क्योंकि डॉक्टर हरून साहब आ रहे थे। टू देयर स्कूल, उनके स्कूल में। द स्कूल हैड इनवाइटेड, स्कूल इनवाइट कर चुका था, दावत दे चुका था डॉक्टर हरून को। टू टॉक अबाउट, कि वो बात करें, अबाउट पर्सनल हाइजाइन, ज़ाती सफाई के बारे में, मैटर्स, ज़ाती सफाई के मामलात के बारे में, मैटर्स मामलात, एंड रेज अवेयरनेस, और बच्चों में शऊर पैदा करें, रेज पैदा करें, बढ़ाएं, अवेयरनेस आगाही, अबाउट कोविड-19 के बारे में। डॉक्टर हरून हैड टॉक अबाउट पर्सनल हाइजीन, के वो ज़ाती सफाई के बारे में बात करें और कोविड-19 के मामलात पर अपने ख्यालात का इजहार करें। डॉक्टर हारून इंस्ट्रक्टेड स्कूल मैनेजमेंट, डॉक्टर हारून ने इंस्ट्रक्टेड हिदायत दी थी स्कूल मैनेजमेंट, स्कूल की इंतज़ामिया को, टू डिस्ट्रीब्यूट, कि वो तकसीम करें, मास्क जो चेहरे पर हम मास्क पहनते हैं उसे मास्क, टू एवरीवन, कि हर एक बच्चे को मास्क दें, एंड मेंटेन फिजिकल डिस्टेंसिंग, और फिजिकल डिस्टेंसिंग एंड मेंटेन, और रखें फिजिकल डिस्टेंसिंग, माशरती फासला, जिस्मानी फासला रखें। ड्यूरिंग हिज विजिट, उसकी सैर के दौरान, उसके आने के दौरान बच्चों का आपस में फासला रखें और हर एक बच्चे को मास्क दें। द चिल्ड्रन वर ईगर, बच्चे बहुत पुरजोश थे, ख्वाहिश रखते थे, टू मीट हिम, कि उससे मिले। हेलो चिल्ड्रन, हेलो बच्चों। होप, उम्मीद रखता हूँ, यू आर फाइन, कि आप सब ठीक हैं। टुडे, आज, आई एम गोइंग टू टॉक टू यू, आज मैं आपसे बात करूँगा, ऑन हाउ टू लुक आफ्टर योर सेल्फ, कि आप अपनी हिफाजत कैसे कर सकते हैं। कैन यू टेल मी हाउ कैन वी प्रिवेंट द स्प्रेड ऑफ कोविड-19, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि हम कोविड-19 से कैसे बच सकते हैं। डॉक्टर हरून एड्रेस द चिल्ड्रन, डॉक्टर हरून ने बच्चों से खिताब किया। एड्रेस, खिताब करना, तकरीर करना, टू द चिल्ड्रन, बच्चों से उसने खिताब किया। वी शुड वॉश आवर हैंड्स विद सोप, हमें अपने हाथों को साबुन से धोना चाहिए। स्पेशली आफ्टर टचिंग समथिंग डर्टी, जब भी हम किसी गंदी चीज़ को हाथ लगाएं तो अपने हाथों को अच्छी तरह से साफ करना चाहिए। मरियम रिप्लाइड, मरियम ने जवाब दिया, वी शुड वॉश आवर हैंड्स एट लीस्ट 20 सेकेंड्स, हमें अपने हाथों को 20 सेकेंड्स तक धोना चाहिए। बिफोर ईटिंग, खाने से पहले, एंड आफ्टर यूजिंग द टॉयलेट, और टॉयलेट यूज़ करने के बाद, टॉयलेट इस्तेमाल करने के बाद भी हमें 20 सेकेंड तक अपने हाथों को धोना चाहिए। अक्सा एडेड, अक्सा ने मज़ीद बात आगे बढ़ाई। वासिफ ने कहा, वी शुड कवर आवर फेस वाइल स्नीजिंग, वी शुड कवर, हमें ढांप लेना चाहिए, आवर फेस, अपने चेहरे को, वाइल स्नीजिंग, जब कभी छींक आए। ठीक है प्यारे बच्चों, ये यहाँ तक आपको समझ आ गई। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं जी। नेक्स्ट पेज पे क्या कह रहे हैं, तो नेक्स्ट पेज पे कहता है जी, डॉक्टर हरून सेड, डॉक्टर हरून ने कहा, दैट्स वेरी राइट, आपने बिल्कुल ठीक कहा। जर्म्स फ्राम आवर हैंड्स, जरासीम फ्राम आवर हैंड्स, हमारे हाथों से, कैन गो, जा सकते हैं, इनटू योर माउथ, आपके मुंह में चले जाते हैं, नोज, नाक में चले जाते हैं, जरासीम हमारे हाथों से हमारे मुंह में चले जाते हैं, नाक में चले जाते हैं, आइज़ आंखों में चले जाते हैं, एंड इवन
ایئرز اور ہمارے کانوں میں چلے جاتے ہیں اینڈ میک یو ill اور آپ کو بیمار کر دیتے ہیں. وی شوڈ آلسو بی کیئرفل ہمیں احتیاط کرنی چاہیے اباؤٹ دا فوڈ اس خوراک کے بارے میں وی ایٹ جو ہم کھاتے ہیں اینڈ دا واٹر اور وہ پانی وی ڈرنک جو ہم پیتے ہیں. ہمیں پانی اور خوراک کے بارے میں بھی احتیاط کرنی چاہیے. آلسو ڈونٹ فارگیٹ ٹو ویئر اے ماسک اور پھر ماسک پہننا پیارے بچوں نے نہیں بھولنا. اینڈ مینٹین فزیکل ڈسٹینسنگ اور سماجی فاصلہ بھی رکھنا ہے بیکاز اٹ ہیلپس ٹو اسٹاپ دا اسپریڈ آف وائرل ڈیزیزز کیونکہ اس سے ہم جراثیم والی بیماریوں کو پھیلنے سے روک سکتے ہیں. وی شوڈ اوائڈ ایٹنگ ٹو مچ جنک فوڈ ہمیں بہت زیادہ بازاری کھانے جنک فوڈ بازاری کھانوں کو کہتے ہیں یا مسالے دار اور چٹپٹے کھانوں کو کہتے ہیں. بہت زیادہ جنک فوڈ کھانے سے احتیاط کرنا چاہیے ایز ول بھی. جیسمین نے کہا یو شوڈ یس اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو ایٹ ہیلدی فوڈ یہ بہت ضروری ہے کہ ہمیں صحت مند خوراک کھانی چاہیے. اینڈ ڈرنک کلین واٹر اور تازہ پانی اور صاف پانی پینا چاہیے. اٹ کیپس اس اسٹرانگ اس سے ہم مضبوط رہتے ہیں اس سے ہم طاقتور ہو جاتے ہیں اینڈ فٹ اور صحت مند ہو جاتے ہیں. however تاہم سم ٹائم وی گیٹ ill تاہم کبھی کبھی ہم بیمار پڑ جاتے ہیں. کین اینی باڈی ٹیل می وٹ وی شوڈ ڈو ہمیں کیا مجھے کوئی بتائے گا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اف وی گیٹ unwell جب ہم بیمار پڑ جائیں. ڈاکٹر ہارون نے پوچھا. گو ٹو دا ڈاکٹر مریم نے کہا ہمیں ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. ٹیک میڈیسن اور ہمیں میڈیسن لینا چاہیے. سارا ایڈڈ ڈاکٹر ہارون نے کہا یس بٹ یو شوڈ ٹیل یور پیرنٹس آر ایلڈرز فرسٹ لیکن پہلے آپ اپنے والدین کو بتائیں یا بڑوں کو بتائیں. ڈونٹ ایور ٹیک اینی میڈیسن انلیس یور ایلڈر گیو اٹ ٹو یو اگر کوئی بڑے دوائی دیں تو وہ آپ کو نہیں لینی چاہیے جب تک اٹ از ویری ڈینجرس وہ آپ کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے. ٹرائی ٹو ڈرنک پلینٹی آف واٹر زیادہ سے زیادہ پانی پئیں ود میڈیسن دوائیوں کے ساتھ. آلویز ریمبر دیٹ اور ہمیشہ یاد رکھیں کہ لکنگ آفٹر یور سیلف از ویری امپورٹنٹ اپنی حفاظت کرنا بہت ضروری ہے. تو بیٹا یہ تھا آپ کا لیسن. اب اس کا وائل ریڈنگ کوشچن دیکھ لیتے ہیں. ڈو یو تھنک واشنگ ہینڈز کین کیپس اس سیف اینڈ فرام جرمز اپنے ہاتھوں کو صابن سے دھونا ہمیں جراثیم سے محفوظ رکھ سکتا ہے کیسے؟ اس کا جواب لکھنا ہے. اور پھر یہ دو کوشچن اور ہیں. ہاؤ کین وی کیپ آور سیلف سیف فرام کووڈ-19 سے ہم کیسے چھٹکارا پا سکتے ہیں؟ ہیو یو ایور بین ill کا آپ کبھی بیمار پڑے ہیں؟ واٹ ڈیڈ یو ڈو جب آپ کبھی بیمار ہوئے ہیں تو آپ نے کیا کیا ہے؟ تو بیٹا وعدے کے مطابق میں نے کویشچنز آپ کے لیے لکھ کے رکھے ہوئے ہیں اور اب ہم ان کویشچنز کو آپ کے لیے ریڈ کریں گے. تو بچے پہلا کویشچن ہے لک ایٹ دا پکچر اینڈ گیس واٹ از ہیپننگ. تصویر کو دیکھیں اور اس میں بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے. ہم کہیں گے ان دس پکچر اے ڈاکٹر اینڈ اے نرس از ایڈوائزنگ اے چائلڈ. ایک ڈاکٹر اور نرس بچے کو نصیحت کر رہے ہیں. دوسرا کویشچن ہے ڈو یو تھنک پرسنل ہائیجین از امپورٹنٹ. تو اس کا آنسر ہے پرسنل ہائیجین از ویری امپورٹنٹ ٹو اوائڈ ڈیزیزز. تو تیسرا کویشچن وائل ریڈنگ والا ڈو یو تھنک واشنگ ہینڈز کین کیپ اس سیف فرام جرمز ہاتھوں کو دھونا ہمیں جراثیم سے محفوظ رکھ سکتا ہے؟ یس واشنگ ہینڈز کین کیپ اس سیف فرام جرمز اینڈ ریزلٹنگ ڈیزیزز بیماریوں سے اور جراثیم سے محفوظ رکھ سکتا ہے ہاتھوں کو بار بار دھونا. پوسٹ ریڈنگ والے دو کویشچن ہاؤ کین وی کیپ آور سیلف سیف فرام کووڈ-19 وی کین کیپ آور سیلف سیف فرام کووڈ-19 بائی واشنگ آور ہینڈ فار 20 سیکنڈس 20 سیکنڈ تک اپنے ہاتھوں کو دھونے سے ہم کووڈ-19 سے بچ سکتے ہیں ود سوپ صابن کے ساتھ بائی مینٹیننگ فزیکل ڈسٹینسز سماجی فاصلہ رکھ کے اینڈ ویئرنگ ماسک اور ماسک پہن کے. لاسٹ کویشچن ہے جی واٹ ڈو یو ڈو وین یو آر ill جب آپ بیمار پڑ جاتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں؟ اف آئی ایم ill آئی ول گو ٹو دا
ڈاکٹر. اگر میں بیمار پڑ جاؤں تو میں ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا. تو یہ تھا بیٹا آج آپ کا لیسن جس کی ہم نے ٹیکسٹ ریڈنگ کی اور پری کویسچنز اور پوسٹ کویسچن اور وائل کویسچن بھی کیے. تو اگر پسند آیا تو ضرور اس کو لائک کیجئے گا, کمنٹس کیجئے گا, چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. پیارے بچوں چینل سبسکرائب ضرور کریں. جب نیچے آپ کے یوٹیوب جہاں پہ لکھا ہوتا ہے وہاں پر کلک کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. تھینک یو ویری مچ پیارے بچوں آپ کی محبتوں کا. تھینک یو اگین, تھینک یو. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم.